اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، کیسے ہو سب دوست؟ ٹھیک ٹھاک امید کرتا ہوں سب دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے اللہ پاک کے رحم و کرم اور فضل کے ساتھ۔ پیارے دوستوں، جیسا کہ آپ دوست جانتے ہیں، جیسا کہ میرے پیارے دوستوں آپ لوگ جانتے ہیں، کل ہم نے یہ ویڈیو لگائی تھی، الحمدللہ سے اللہ پاک کے رحم و کرم اور فضل کے ساتھ یہ ساری لاٹ ہماری سیل ہوگی۔ ہم نے حالانکہ لگائی بھی پہلی بار یہ ویڈیو تھی، ایک بکرا تھا، 19 بکریوں کی لاٹ تھی، یہ ٹوٹل 20 جانور تھے۔ یہ جا رہے ہیں بنو میں کوہاٹ، یعنی کہ یہ ڈیرہ اسماعیل خان سے آگے آ جاتا ہے، بنو والی سائڈ پہ یہ بکریاں جا رہی ہیں۔ یہ ہمارے پیارے دوست ہیں ڈاکٹر شاہد صاحب، یہ انہوں نے ہم سے منگوائی ہیں الحمدللہ سے۔ اور مزے کی بات ہے میرے پیارے دوستو، ڈاکٹر صاحب جو ہے نا وہ خود سعودی عرب میں بیٹھے ہوئے ہیں الحمدللہ سے، ان کا اعتماد دے کے انہوں نے ساری پیمنٹ ہمیں آن لائن کرا دی تھی، ہم یہ سارے جانور ان کے کارگو کروا رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب یہ آپ اپنے جانور سارے کے سارے چیک کر لیں، آپ کو چلا پھرا کے بھی دکھائیں گے اور ان کی مکمل الحمدللہ سے ڈیٹیل دیتے ہیں، گاڑی والے نے کتنا کرایہ لیا ساری معلومات دیں گے۔ تو میرے پیارے دوستو اس لیے آپ کو کہتے ہیں شاہدیو گوٹ فارم کا انتخاب کریں، آپ کو سستی چیزیں بھی دیں گے اور اچھی چیزیں بھی دیں گے۔ میں دوسری طرف سے چل کے آپ کو صحیح معنی میں جانور دکھاتا ہوں، ان کی کوالٹی دیکھیں۔ ابھی ہم نے ان کو چارہ شارہ بھی ڈال دیا، ہم ان کو لوڈنگ کروانے والے ہیں نا، اصل وجہ یہ ہے کیونکہ میں نے کہا جانور بھوکے نہ ہوں، تو اس وجہ سے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے سفر بھی ہے 5-6 گھنٹے کا الحمدللہ سے۔ دوستو مکائی کا کتر ہم نے ڈال دیا، آپ نے ان کا کتر ڈالنا ہے، مکائی کا ایک جو ٹوکا ہوتا ہے وہ تو بڑے جانور کے لیے، تو یہ ہوتا ہے کتر، یہ ہم نے کتر نکلوا کے ان کے لیے آٹا تھوڑا تھوڑا اوپر ڈال دیا تاکہ صحیح معنی میں یہ جانور کھائیں الحمدللہ سے پیٹ بھر کے۔ اور ڈاکٹر صاحب یہ بھی آپ اپنے جانور بھی چیک کر سکتے ہیں، جیسا کہ آپ نے کہا تھا کہ ڈاکٹر شاہدیو بھائی میرے لیے جانور آپ نے وی آئی پی طریقے سے بھیجنے ہیں، اور میرے علاقے میں جب جانور جائیں تو لوگ مجھے کہیں کہ واقعی میں نے آن لائن جانور منگوایا، تو شاہدیو بھائی نے جو چیزیں مجھے دکھائی تھیں وہی بھیجی تھی۔ تو یہ دوستو آپ لوگ چیک کر لیں سارے کے سارے خوبصورت روڈ کلاس چیزیں۔ یہ ڈاکٹر صاحب ایک پیٹ ہماری باہر چلی گئی ہے، وہ میں لے کے دوبارہ ان کے ساتھ کھڑی کر دیتا ہوں، یہ آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں۔ گاڑی بھی آ چکی ہے ہمارے فارم پر الحمدللہ سے، یہ میرا کارگو کا مکمل طریقہ آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ آپ لوگ چیک کر لیں۔ اس کے علاوہ آپ کو راجن پوری چاہیے، بچوں والی چاہیے، وہ بھی آپ کو مل جائیں گے۔ یہ ابھی احمد نا ان کے اوپر تھوڑا تھوڑا آٹا ڈال رہے ہیں، آپ لوگ آٹا بھی ڈال سکتے ہو یا چوکر بھی اس کے اندر ڈال سکتے ہو۔ جو بریڈر بکرا ہے وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں ماشاء اللہ سے، باقی جو بکری ہیں سارے کی ساری یہ دیکھیں، یہ پیور گلابی میں بریڈر کھڑا ہو، یہ آپ لوگ چیک کر لیں، بالکل ہی زبردست اور روٹ کلاس چیز ہے میرے پیارے بھائی۔ تو آپ لوگوں کو یہی ریکویسٹ کروں گا، آپ لوگ جب بھی آئیں آپ لوگ ڈیرہ غازی خان میں ایک بار شاہدیو گوٹ فارم کا وزٹ لازمی کریں۔ یہ میرے پیارے دوستو ٹیڈی بکری ایسی چیز ہے، یہ پورے پاکستان میں سروائز بھی کرتی ہے، اور بچوں کے لحاظ سے دیکھا جائے تو 3-3 4-4 بچے بھی دیتی ہیں الحمدللہ سے۔ یہ آپ لوگوں کو میں اس طرف سے بھی آپ کو دکھا دوں صحیح معنی میں، وہ گاڑی ہماری فارم کے اوپر گئی کھڑی ہے، تو یہ ہمارے باڑے میں جانور سارے موجود ہیں۔ پیچھے احمد ہو، یہ ایک ایک کر کے ڈاکٹر صاحب آپ کے جانور لوڈنگ کر کے آپ کو دکھاتے ہیں۔ ساری ویڈیو مکمل دیکھنی ہے، اینڈ تک ویڈیو دوستو دیکھنی ہے، اور آپ نے ویڈیو کو شیئر لازمی کرنا ہے۔ یہ اس لیے شیئر کر کہہ رہا ہوں کیونکہ اکثر دوست کہتے ہیں کہ یار شاہدیو بھائی ہم آپ کو پیمنٹ بھیج دیں گے تو ہمیں مال کیسے ملے گا؟ میرے پیارے دوستو آپ کا ایک پیسہ بھی ہمارے اوپر حرام ہے، کیونکہ ہم سنت نبی کے مطابق کام کرتے ہیں، ہم آپ کو مال دیتے ہیں آپ لوگ ہمیں پیسے دیتے ہیں، یہ نہیں کہ ہم آپ کو مال فری دیتے ہیں یا آپ کو جتنے میں لیے اتنے میں دیتے ہیں، نہیں میرے پیارے دوستو، 500,000 روزی رکھنا ہمارا حق ہوتا ہے۔ لوگوں کی طرح میں آپ کو بولوں میں نے ان میں سے 500 کمایا، نہیں، میں نے الحمدللہ سے ان میں سے 1,000-1,500 فی جانور کمایا ہے۔ سیدھی بات ہے یہ ہمارا حق ہوتا ہے یار، چن چن کے جانور نکالتے ہیں، محنت کرتے ہیں، صاف ستھرا جانور لے کے دکھاتے ہیں میرے پیارے بھائی۔ ٹھیک ہو گیا دوستو، ابھی گاڑی والے کو بلواتے ہیں، سارے جانوروں کی لوڈنگ وغیرہ بھی کرتے ہیں اور ان کو چلا پھرا کے بھی دکھاتے ہیں، ویڈیو آپ نے مکمل دیکھنی ہے۔ دوستو ماشاء اللہ سے ابھی لوڈنگ کروا رہے ہیں، تو ان کا نام میں بھول گیا، تو ان کا نام تھا ڈاکٹر صادق صاحب الحمدللہ سے۔ تو یہ صادق بھائی آپ اپنے جانور چیک کر لیں، یہ گاڑی بھی آ چکی ہے، ابھی ایک ایک کر کے لوڈنگ کرتے ہیں جی میرے پیارے بھائی، کیونکہ ٹائم بھی اوور ہو رہا ہے، ابھی 6 بھی بجنے والے ہیں، کیونکہ گاڑی والے نے بھی سفر پہ جانا ہے، تو زیادہ ٹائم ویسٹ نہیں کرتے، ابھی ایک ایک کر کے احمد کو بولتے ہیں لوڈنگ کرتے ہیں، اور آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتے بھی ہیں باہری۔ یہ ڈاکٹر صاحب ماشاءاللہ سے نمبر 1 پہ فیمیل جا رہی ہے، باری باری ترتیب سے لوڈنگ کر کے آپ کو دکھا رہے ہیں۔ یہ دوستو آپ لوگ بھی چیک کریں، لوڈنگ کریں احمد، یہ ماشاءاللہ سے یہ آپ چیک کر لیں جی، ٹھیک ہو گیا، یہ نمبر 1 پہ چلے گی میرے پیارے دوستو۔ اور پیارے دوستو ماشاءاللہ سے نمبر 2 پہ جا رہی، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بولا تھا 2 دانت اور 4 دانت ہے زیادہ تر، کچھ 6 دانت اکڑ دکڑ ہو سکتی ہے، نہیں تو زیادہ تر 2 دانت اور 4 دانت ہے۔ لوڈنگ کر بیٹا، یہ ماشاءاللہ سے 2 نمبر پہ فیمیل جا رہی ہے میرے پیارے بھائی، یہ آپ لوگ چیک کر لیں، ٹھیک ہے جی، یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے۔ اور پیارے دوستو ماشاءاللہ سے بڑی بکری جا رہی ہے، یہ نمبر 3 پہ جا رہی ہے، ہر کیٹیگری کا جانور اس کے اندر میں نے ڈال دیا ہے، سفید بھی، براؤن بھی، بلیک بھی نا، بلیک اور سفید ساری کی ساری ماشاءاللہ سے۔ کیونکہ ڈاکٹر صاحب کو بڑا ہی شوق تھا ٹیڈی بکریوں کا جی، انہوں نے کہا کہ جی ہم نے آپ کی پہلی بار ویڈیو دیکھی ہے، تو یہ آپ لوگ چیک کریں، ابھی لوڈنگ کرتی ہے اس نمبر والے پہ، یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سے بڑے جانور ہیں، ہیوی سائز والے سارے کے سارے ماشاءاللہ۔ تو ماشاءاللہ سے جا رہی ہے نمبر 4 پہ بکری، بہت ہی زبردست اور روڈ کلاس چیز ہے، پیور کلر میں،
ٹھیک ہے، براؤن کلر ہے جی، زبردست اور کلاسز ہے۔ لوڈنگ کر بیٹا، یہ چار نمبر پہ جا رہی ہے، یہ ہے ہمارا طریقہ الحمدللہ سے۔ ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی، استاد سے پوچھتے ہیں گاڑی کتنے میں ہوئی ہے۔ سر جی گاڑی کتنے میں ہوئی ہے؟ 26,000 روپے میں۔ ٹھیک ہے دوستو، 26,000 روپے میں گاڑی جا رہی ہے جی، ٹھیک ہے نا، الحمدللہ سے۔ یہ کون سے ایریا میں جا رہے ہیں سر آپ؟ نورانگ میں جا رہے ہیں۔ یہ کون سی سائڈ پہ، بنو سے آتا ہے؟ ٹھیک ہو گیا پیارے دوستو، ماشاءاللہ سے نمبر 5 پہ جا رہی ہے۔ ڈاکٹر صاحب آپ بھی چیک کرتے جائیں جی، باری باری آپ کو ترتیب سے دکھا رہے ہیں، جس طرح سے ویڈیو میں آپ کو میں نے دکھائی تھی۔ لوڈنگ کر بیٹا، یہ ماشاءاللہ سے 5 نمبر پہ جا رہی ہے جی دوستو۔ یہ دیکھیں ساری کی ساری خوبصورت اور اوٹ کا لاسٹ ٹیڈی بکری ہے ماشاءاللہ۔ اور جی ماشاءاللہ سے بلیک ٹیڈی، قسمت سے ایسی چیزیں آتی ہیں میرے پیارے دوستو۔ 5 چلی گئی احمد، یہ 6 نمبر پہ آ رہی ہے نا، 6 نمبر پہ لوڈنگ کرو۔ اور دوستو ماشاءاللہ سے نمبر 6 پہ جا رہی ہے، یہ آپ لوگ چیک کر لیں۔ ماشاءاللہ سے میرے پیارے دوستو نمبر 6 پہ فیمیل جا رہی ہے، آپ لوگ 7 پہ، 7 پہ لوڈنگ کرو۔ سوری دوستو بھول گیا تھا، 7 نمبر، 7 آ گئی ہوں استاد جی، ٹھیک ہے 7 آ چکی ہیں۔ ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی، آپ لوگ چیک کر لیں۔ دوستو ماشاءاللہ سے یہ نمبر 8 پہ اور یہ والی 9 نمبر پہ جا رہی ہے، یہ بھی دونوں لوڈنگ کر کے آپ کو دکھا دیتے ہیں، یہ آپ لوگ چیک کر لیں۔ بالکل ہی زبردست اور پیور چیزیں ماشاءاللہ سے، یہ دیکھیں کتنی دور سے ویڈیو بنا رہا ہوں تاکہ آپ کو صحیح معنی میں چیزیں سمجھ آئیں اور آپ کو پتہ چلے ان کی کوالٹی کا۔ ایک ایک کر کے لوڈنگ کرو، ایک مجھے دے دو میں پتہ کروں۔ ڈاکٹر صاحب نمبر 8 پہ چلی گئی ہے جی ماشاءاللہ سے، یہ 8 اور یہ والی براؤن والی جا رہی ہے نمبر 9 پہ، پیور ٹیڈی ماشاءاللہ سے۔ کوڈی جو نہیں ہوتی چھوٹے قد والی، بالکل ہی پیور چیز۔ کتنی ہوگی استاد جی؟ 9 ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اور دوستو ماشاءاللہ سے نمبر 10 پہ جا رہی، لوڈنگ کر رہے میں جلدی جلدی کر۔ یہ جی نمبر 10 پہ لوڈنگ ہو چکی ہے، ٹھیک ہے پیارے دوستو۔ یہ ماشاءاللہ سے جا رہی ہے نمبر 11 پہ، ابلک پرنٹ کے اندر ماشاءاللہ سے پیور چیز۔ ٹھیک ہے دوستو، لوڈنگ کر احمد 11 والی، اجوا لے لے بابا، یہ 11، ٹھیک ہے۔ اچھا سر جی، یہ ان کی نا، یہ آپ نے نیچے والی اتار دینی ہے، یہ جو چھنچن والی ہے نا، یہ تو ہم ویڈیو بنانے کے لیے شوق سے پہناتے ہیں، تو بعض اوقات ان کے جو پیر ہوتے ہیں نا یہ پھر دکھنے لگتے ہیں، تو یہ آپ نے اتار دینی ہے، یہ ویڈیو میں بھی آپ کو بتا رہا ہوں۔ کتنی ہوگی استاد جی؟ 11۔ اور یہ جی ماشاءاللہ سے سفید ٹیڈی جا رہی ہے نمبر 12 پہ، لوڈنگ کر بیٹا جلدی سے۔ یہ 12 چلے گی ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ سے دوستو نمبر 13 پہ لوڈنگ کر احمد، اور یہ بلیک ٹیڈی نمبر 14 پہ، یہ بھی لوڈنگ کرتے ہیں ابھی۔ پکڑ لو پکڑ لو، آرام سے اٹھاؤ اٹھاؤ اٹھاؤ، یہ 14 پہ جا رہی ہے۔ مکمل طریقہ دیکھ لیں میرے دوستو الحمدللہ سے، ماشاءاللہ لازمی پڑھیے گا، اور کمنٹ میں اپنی رائے لازمی دیجیے گا، آپ کو ہماری ویڈیو بنانے کا طریقہ کیسا لگا، ساری معلومات۔ 14 ہوں گی استاد جی۔ اور یہ ماشاءاللہ سے چینی جا رہی ہے نمبر 15 پہ، لوڈ کر احمد لوڈ کر۔ یہ 15 پہ، آج احمد کے ساتھ دوسرا لڑکا نہیں ہے، احمد 20 جانور اٹھا رہا ہے جی، اس کی محنت کو بھی آپ نے لائک اور شیئر کرنا ہے۔ یہ کتنے نمبر پہ جا رہی ہے؟ 16 پہ، لوڈنگ کرو۔ یہ 16 پہ جا رہی ہے پیارے بھائی، یہ 16 چلے گی۔ ابھی 4 اور ہیں، ایک بکرا اور 3 بکریاں، کھلے ٹھولے جانور ہیں جی، زبردست۔ ابھی بھی 10-15 کی جانوروں کی اور گنجائش ہے، خاص اگر ٹیڈی اس طرح کی ہوں تو تقریباً 40-45 جانور آرام سے آ جاتا ہے اس مزدے کے اندر، بڑی بکریوں تو 30-25 اس طرح۔ اور یہ ماشاءاللہ سے جا رہی ہے نمبر 17 پہ، کوڈی ٹیڈی ہے یہ بھی ماشاءاللہ سے، یہ 17 نمبر پہ، لوڈنگ کرو بیٹا لوڈنگ کرو۔ اور یہ ماشاءاللہ سے جا رہی ہے نمبر 18 پہ، لوڈنگ کرو احمد۔ یہ 18، اور یہ ماشاءاللہ سے جا رہی ہے جی، وہ جو پہلے ابلک والے نہیں لوڈ کی، یہ دونوں بہنیں ہیں، یہ 19 نمبر پہ، اور ابھی ہمارا ببر شیر کھڑا ہے جی ماشاءاللہ سے، اس کو بھی لوڈنگ کرتے ہیں۔ یہ 19 مطلب بکرا سکھی عقیل، یہ جی ببر شیر جا رہا ہے جی۔ ڈاکٹر صاحب آپ کے ہینڈ میں ماشاءاللہ سے پیور گلابی بچہ ہے جی، تو ماشاءاللہ ابھی بکرا بھی لوڈنگ کرتے ہیں، یہ بھی آپ لوگ چیک کر لیں جی، پیور چیز ہے جی۔ لوڈنگ کرو 20 پہ بھی، یہ سامنے ٹھہراؤ ذرا احمد، اس کا ذرا ویو دکھاتے ہیں جی، بڑا ہی پیاری چیز۔ پیچھے ہو تم، پیچھے ہو ذرا، یہ دیکھ لو۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، 20 جانور لوڈنگ ہو گئے ہیں، نمبر وغیرہ آپ کو دکھا دیتے ہیں، تو انشاءاللہ سے اللہ پاک آپ کے نصیب کرے۔ تھینک یو دوستو، ابھی نمبر دکھاتے ہیں گاڑی کا، IDC 1628 گاڑی کا نمبر ہے، اسلام آباد کی گاڑی ہے جی، تو گاڑی والوں نے تو آنا جانا لگا رہتا ہے جی۔ تھینک یو دوستو، اللہ حافظ۔